तमाम मेरे सहाफ़ी दोस्त भाई, आपका शुक्रिया। आज बहुत ही इम्पोर्टेंट हमारे इश्यूज़ आपके सामने अपने गिलगित बल्तिस्तान की आवाम तक पहुंचाने के लिए आपके सामने तशरीफ़ लाए हैं। सबसे पहले गुज़िश्ता कल PSDP के प्रोजेक्ट्स का एक फ़ोरम हुआ चीफ मिनिस्टर साहब की सरबराही में, जिसमें कश्मीर अफेयर्स के सेक्रेटरी और प्लानिंग कमीशन से जॉइंट सेक्रेटरी भी तशरीफ़ लाए थे। ये गिलगित बल्तिस्तान की मौजूदा हुकूमत को बहुत बड़ा क्रेडिट जाता है और बिलखुसूस चीफ मिनिस्टर साहब को इस हद तक क्रेडिट जाता को अगर पूजे में बंद करें तो ये पहली दफ़ा हिस्ट्री में PSDP के प्रोजेक्ट्स की मीटिंग गिलगित बल्तिस्तान में चीफ मिनिस्टर की सरबराही में हुई। ये हकीकत में देखा जाए तो कुछ छोटी बात नहीं है। गिलगित बल्तिस्तान की एक जो आगे अल्हम्दुलिल्लाह हम एक सूबे की तरफ जा रहे हैं तो उसकी शुरुआत आप कह सकते हैं। तो उसमें PSDP के कुछ प्रोजेक्ट्स जो ऑन गोइंग उनकी तादाद 12 है। जो न्यू प्रोजेक्ट्स इस दफ़ा जो इंक्लूड हुए हैं उनकी तादाद 11 है। ये कुल मिला के 23 इसकी तादाद बनती है। और नॉन PSDP के 7 प्रोजेक्ट्स इस वक्त पाइपलाइन में हैं और फिर PPP मोड में 12 प्रोजेक्ट्स पाइपलाइन में। और इसमें जो PSDP के जो प्रोजेक्ट्स टोटल न्यू और पुराने मिला के ये इसकी टोटल 42 बिलियन के ये इस साल की एलोकेशन 42 बिलियन। मैं थोड़ा क्योंकि अभी आज का है थोड़ा लंबा क्रक्स इसके मैं बताना चाहूँगा आपके सामने। ये सबसे पहले 20 मेगावाट जो हेजल प्रोजेक्ट है 12,921 मिलियन की एलोकेशन है इस प्रोजेक्ट की। ये इतनी कॉस्ट का ये प्रोजेक्ट है। और फिर शगरथंग है, ये 4,843 मिलियन है, 4 अरब 4.5 अरब का है। उसके बाद फिर नलतर है 16 मेगावाट, इसका 6,199 मिलियन का ये प्रोजेक्ट है और 6 अरब का ये है। उसके बाद है 4 मेगावाट थक चिलास का 1320 मिलियन का ये है। कल ये फैसला इसके ऊपर ये रिवाइज भी हो रहा है और ये बहुत पहले एक फ्लोट हुआ था, लेकिन इसके ऊपर कल फैसला हुआ है कि हम इसको रिवीजन की तरफ भी लेकर जाएं ताकि ये अपने उस जिस मकसद के लिए 4 मेगावाट का पूरा बिजली का मकसद है वो पूरा हो सके। और फिर स्कर्दू में 250 बेडेड हॉस्पिटल ये 3,000 मिलियन पे ये इंशाल्लाह बन रहा है। और 50 बेडेड कार्डियक हॉस्पिटल जो है ये भी रिवाइज की तरफ जा रहा है, क्योंकि इसके अंदर पहले जो इसकी बिल्डिंग बनी उस बिल्डिंग की जितनी भी वो सर्वे हुई और जो उसका प्रोजेक्ट प्लान जो बना वो किसी कार्डियक हॉस्पिटल के लिए नहीं बना था। उसके अंदर इतने ज़्यादा फ्लॉज थे, इतनी गलतियां थी कि उसका जो OT है, OT और आपका जो ICU वार्ड है, उसके बाद जो नॉर्मल वार्ड्स हैं उनमें इतना एक फासला रखा और फिर OT सिर्फ एक रखा। तो ये सारी चीज़ें इस दफ़ा उसको थारोली देखी गई। तो ये भी इंशाल्लाह रिवीजन की तरफ जा रहा है और इसी साल इसको फंक्शनल भी साथ साथ कर रहे हैं। और फिर पॉलिटेक्निक इंस्टीट्यूट है स्कर्दू में, ये 601 मिलियन का प्रोजेक्ट है। फिर रीजनल ग्रिड है गिलगित बल्तिस्तान के लिए 4,959 रुपये अपना मिलियन पे ये प्रोजेक्ट इस वक्त पाइपलाइन में है। गिलगित शहर के लिए सीवरेज है
3,336 यानी तकरीबन 3.5 अरब का ये प्रोजेक्ट है। ये भी रिवीजन की तरफ जाएगा। इसकी भी जो वर्किंग प्लान फील्ड में जो पहले बनाई गई, जिस कंपनी को पिछली गवर्नमेंट ने दिया था, उन्होंने भी बड़े फ्लॉज इसके अंदर छोड़े हैं। अभी जो पीडी इसका अपॉइंट हुआ है और पीडी ने गुज़श्ते 4 महीनों से वो अपना एक पूरी तसल्ली के साथ उन्होंने जो कॉस्ट एस्टिमेशन की है, गली गली मोहल्ला मोहल्ला पूरे 3 जोन से, इसमें 2, 3 और 9, जिसमें हल्का 1 और 2, फिर जोन 9 में आता है कोनोदास वाला एरिया जो है हल्का, उस साइड पे भी इसका ये शामिल होगा। और फिर नलतर एक्सप्रेस वे है, ये ऑनगोइंग स्कीम है। 4,286 मिलियन का ये प्रोजेक्ट है। फिर हरपो में आपका 34 मेगावाट का एक बिजली घर इंशाल्लाह बनेगा। ये 9,522 मिलियन का एक प्रोजेक्ट है। और फिर जो हमारे उसका जो प्रोग्रेस है ऑनगोइंग स्कीमों का, उसमें ये एक है हुंजा द्यामर बल्तिस्तान, पूरे गिलगित बल्तिस्तान के उसमें एसपीयू का जो आपका एक प्रोजेक्ट था जो पीएसडीपी का था इससे पहले, वो गिलगित बल्तिस्तान की गवर्नमेंट ने अभी अपने एडीपी का हिस्सा बनाया है। उसकी फंडिंग आइंदा गिलगित बल्तिस्तान की गवर्नमेंट खुद करेगी। इनके लिए बड़ी परेशानियां इससे पहले देखने को मिली। तो न्यू प्रोजेक्ट्स जो इस दफ़ा पीटीआई की अपनी गवर्नमेंट ने, चीफ मिनिस्टर साहब ने जो दिन रात और पूरी अपनी शद्दोमत के साथ, अपनी पूरी काबिना के साथ मेहनत करके जो हमारे प्रोजेक्ट्स जो सामने आए हैं, वो एक है 30 मेगावाट हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट है वाड़ी में, और इसका एडमिनिस्ट्रेटिव अप्रूवल जारी हो चुका है और इसका बाकायदा तौर पे पीडीबी इसका अपॉइंट हुआ है। अच्छा, दारेल तांगीर एक्सप्रेस वेज हैं, ये इसका एडमिनिस्ट्रेटिव अप्रूवल जारी हुआ है और पीडी इसका अपॉइंट होना है। फिर नगर एक्सप्रेस वे है पिसन टू होपर नगर, इसका एडमिनिस्ट्रेटिव अप्रूवल जारी हुआ है और इसका पीडीबी अपॉइंट हुआ है। मेडिकल और नर्सिंग जो कॉलेज है, उसका एडमिनिस्ट्रेटिव अप्रूवल फेडरल ने जारी किया है और पीडी उसका लगना है। फिर उसके बाद इंटर प्रोविंशियल कनेक्टिविटी इकोनॉमिक कॉरिडोर थ्रू जीबी एंड एजेके, ये बहुत बड़ी स्कीम हमारी है, थलिच जीबी शोंड्र एजेके। तो इसका भी एडमिनिस्ट्रेटिव अप्रूवल जारी हुआ है और इसका अभी पीडी अपॉइंट होना है। फिर उसके बाद एक और इंटर डिस्ट्रिक्ट जो कनेक्टिविटी का एक प्रोजेक्ट है, वो गोरीकोट अस्तौर रोड से शगरथंग का जो एक एक्सप्रेस वे इंशाल्लाह हम बनाने जा रहे हैं, वो एडमिनिस्ट्रेटिव अप्रूवल उसका जारी हुआ है और पीडी को भी चार्ज मिला हुआ है। अपग्रेडेशन है इसके हमारे पीएचक्यू हॉस्पिटल का एक मास्टर प्लान, इसका एडमिनिस्ट्रेटिव अप्रूवल जारी किया है और पीडी अभी लगना है। और फिर स्कॉलरशिप के प्रोग्राम्स हैं। फिर शतुंग नाला का डाइवर्जन है स्कर्दू में, और 50 मेगावाट हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट है आपका अताबाद में, इनका भी एक्निक से ये सबसे हाईएस्ट फोरम में चला गया था, इसका भी डबल ए जो है अप्रूव हो गया है, जारी हुआ है। और गिलगित शंदूर रोड है, ये भी पीडी अपॉइंट हुआ है, एडमिनिस्ट्रेटिव अप्रूवल जारी हुआ है और अभी कंपनसेशन उसके सबसे पहले फेज़ में इंशाल्लाह लोगों को मिलेगी। टेंडर के लिए इश्तहार आ गया है, पहले लोगों को कंपनसेट करेंगे, उसके बाद उसका फिजिकल वर्क शुरू होगा। इस तरह करके हमारे नॉन पीएसडीपी के प्रोजेक्ट्स हैं। इंक्यूबेशन सेंटर है गिलगित बल्तिस्तान में, फिर ट्रेनिंग्स हैं यूथ के लिए थ्रू डिजिटल स्किल्स, और फिर सेलुलर जो नेट के जो वो है उनका
دائرہ کار بھی گلگت بلتستان میں مختلف کمپنیز کو اجازت بھی ملی ہے، ان کو آکشن بھی ہوا ہے، 3-4 کمپنیوں نے کانٹریکٹ بھی لیا ہے۔ تو یہ کچھ پروجیکٹس جو پی ایس ڈی پی کے پھر نان پی ایس ڈی پی کے آپ کے سامنے، اس میں 3G 4G کے لیے جیز، یو فون اور ٹیلی نار وغیرہ وغیرہ، یہ پی ٹی اے نے اس کا آکشن بھی کر دیا ہے۔ پھر اسکردو میں ایک بلک ڈپو آئل کے لیے ایک قائم ہوگا، کیونکہ ایک بڑا ریجن بھی ہے سڑکوں کے بند ہونے کے، اور پھر آفت زدہ چونکہ علاقہ ہے، اس کے لیے ایک بلک ڈپو اسکردو میں انشاءاللہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ وہاں کے لوگوں کی بہتر سہولیات کے لیے قائم کرے گی۔ ایل پی جی کا جو ایئر مکس جو پلانٹ ہے گلگت میں، تو ایک پائلٹ پروجیکٹ کے طور پہ پہلے سے جاری ہے، اور اس کو اسکردو، چلاس اور ہنزا میں بھی نیکسٹ اس میں انشاءاللہ ہم اس کو رکھنا چاہ رہے ہیں۔ اور پھر 100 میگا واٹ یہ ایک پروجیکٹ انشاءاللہ اس میں پاور پروجیکٹ ہے کے آئی یو کے آس پاس، اس کی فیزیبلٹی انشاءاللہ اس کے اوپر بنے گی۔ پھر ریجنل گریڈ کا فیز 2 بھی فیوچر میں انشاءاللہ آئے گا۔ 15 میگا واٹ سکارکوئی میں ایک پاور پروجیکٹ یہ بھی ٹیک اپ ہوا ہے، اس کی بھی فیزیبلٹی کا وہ ہے۔ پھر پی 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 موڈ میں بھی کچھ پروجیکٹس ہیں، 15 میگا واٹ گلوداس ڈیزر میں ہے، یہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ میں انشاءاللہ ہماری گورنمنٹ اس کو ایک مین سٹریم کرے گی۔ 10 میگا واٹ یہ جگلوٹ میں ہے، پھر 10 میگا واٹ تورمک اسکردو میں ہے، اور 2.5 میگا رن آف دی ریور یہ ہنزا میں ہے۔ اس طرح کر کے یہ گلگت بلتستان کی انشاءاللہ آنے والی نسل اور آنے والی جو ہماری قوم ہے، وہ ان بڑے پروجیکٹس کا استفادہ حاصل کرتے ہوئے اس علاقے کی تعمیر و ترقی میں انشاءاللہ ہم پرائم منسٹر عمران خان صاحب کی قیادت میں اور چیف منسٹر گلگت بلتستان خالد خان خورشید کی قیادت میں اپنی تمام تر توانائی عوام کی فلاح اور بہبود کے لیے اور ان کے ڈور سٹیپس پہ ان کے لیے جو کچھ کیا جا سکتا ہے، کہ چونکہ آپ سب کو پتہ ہے کہ گلگت بلتستان گرانٹ ان ایڈ پہ چلتا ہے، اور اس دفعہ جو ایک خطیر رقم اس کے لیے پی ایس ڈی پی کے ان پروجیکٹس کے لیے، تو پہلے ہی اس سال کی 42 ارب کی جو ایک ایلوکیشن آپ کے سامنے کوئی 42 ارب ایک سال میں گلگت بلتستان میں اگر یہ مختلف پروجیکٹس میں لگنا شروع ہو جائے تو ہماری انشاءاللہ علاقے کے لوگوں کی بے روزگاری اور تنگ دستی یہ بھی دور ہو جائے گی۔ تو یہ چونکہ میں اپنی پوری کابینہ چیف منسٹر صاحب کی جو کابینہ ہے ان کو خراج تحسین ہم پیش کرتے ہیں کہ جنہوں نے پی ایس ڈی پی کا جو فورم تھا وہ کل اپنے یہاں پہ آفس میں چیمبر میں انہوں نے کروایا، اور اس میں یہ فیصلے ہوئے۔ اور اس میں جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے، ہر پروجیکٹ کے اوپر شاید کوئی ہمارے اس آفس میں جتنا بھی ہم نے اے ڈی پی کے فورمز کیے ہیں وہ شاید زیادہ اگر کوئی چلا ہو تو 4 گھنٹے چلا ہے، کل ہم نے کوئی 6 سے 6.5 گھنٹے مسلسل ایک پروجیکٹ کے اوپر، چونکہ کشمیر افیئرس کے سیکرٹری بھی تھے، پلاننگ کے جوائنٹ سیکرٹری بھی تھے، چیف منسٹر صاحب نے مکمل طور پہ ایک کے اوپر پی ڈیز، سب پروجیکٹس کے پی ڈیز سامنے انہوں نے ورکنگ وہ کر کے آئے تھے، کیونکہ یہ پلان کافی پہلے سے تھا۔ تو ہم نے ان تمام پروجیکٹس کا ان سے ڈیڈ لائن انہوں نے اپنا پوری تیاری کے ساتھ وہ آئے تھے کہ کب تک وہ ٹینڈر کروانے کے اس میں مراحل میں جائیں گے اور کب یہ پروجیکٹس ایگزیکیوٹ ہوں گے۔ تو تمام کے تمام جتنے پروجیکٹس ہیں، کچھ پی ڈیز نے اپنی ڈیڈ لائن جنوری بھی دی ہے، کچھ نے فروری، کچھ نے مارچ، اپریل سے آگے کوئی نہیں کیا۔ مطلب کہنے کا یہ ہے کہ یہ جو نیو پروجیکٹس، جو نمبر آف پروجیکٹس اس میں آپ کو میں نے بتایا 11 پروجیکٹس اپریل سے پہلے تمام کے مطلب ٹینڈرز ہو جائیں گے اور ایگزیکیوشن ان کا سٹارٹ ہوگا۔ یہ اصل میں ہمارا مقصد تھا، کیونکہ
प्रोजेक्ट्स गिलगित बल्तिस्तान के लिए यहाँ मैंने जो नाम गिनवाए हैं, आपको खुद पता है कि कुछ प्रोजेक्ट्स आपका जिस तरह हेंजल है, पता नहीं हम छोटे बच्चे होते थे, हमें कहा जाता था हेंजल में एक डैम बनेगा, एक प्रोजेक्ट है। इसके अलावा भी कई प्रोजेक्ट्स ऐसे हैं जो फेडरल टेकअप तो करता है, लेकिन वो स्पीड स्लो होती, कभी पीडी नहीं लगता, अगर पीडी लगता भी तो उस पीडी ने 2-2 साल तक वर्किंग पेपर नहीं बनाया होता, PC1 उसका तैयार नहीं होता था, कैपेसिटी नहीं थी। तो इस दफ़ा अल्हम्दुलिल्लाह इसके पीछे मतलब चढ़ दौड़ने वाली बात होती है ना, खुद पीछा किया चीफ मिनिस्टर ने, और एक एक स्कीम के ऊपर वक्तन फ़वक्तन PD से वो डेटा लेते रहे। तो अब अप्रैल से पहले इन तमाम प्रोजेक्ट्स के जितनी कोडल फॉर्मेलिटीज़ हैं, टेक्निकल सेंक्शन, अच्छा फाइनेंशियल बिडिंग से लेके ओपनिंग से लेके और स्टार्ट ऑर्डर तक, तो ये इंशाल्लाह अप्रैल और उससे पहले इन तमाम का एग्जीक्यूशन की तरफ हम चले जाएंगे। और अब दूसरा, आज की जो हमारी कैबिनेट की जो मीटिंग हुई उसमें जो एजेंडाज सामने आए थे, उसमें सबसे पहले पब्लिक स्कूल एंड कॉलेज जुडियाल, इसका एक इशू ये है कि चूँकि चीफ मिनिस्टर साहब, अच्छा मैं खुद, हमारी काबीना के 2-3 और मिनिस्टर्स हैं, फिर हमारे काफ़ी सारे ब्यूरोक्रेट्स ऑफिसर्स जो यहाँ के लोकल्स हैं, वो सब इस पब्लिक स्कूल से पढ़े हुए। चूँकि गिलगित शहर के लिए एक स्टेट ऑफ आर्ट टाइप का एक स्कूल है, तो वो पब्लिक स्कूल है जिसके लिए सबकी रसाई है। तो ये इसका मारज़ वजूद में ये जब आया था 80s में, तो एक रेजोल्यूशन के ज़रिए आया था, और वो रेजोल्यूशन कश्मीर अफेयर्स ने बनाई थी, जिस पे ये स्कूल तामीर हुआ। और उसके बाद वक्त के साथ साथ इस स्कूल में स्ट्रेंथ बढ़ती गई, और इसमें फाइनेंशियल क्राइसिस भी इसके साथ इस स्कूल ने सामना किया। स्ट्रेंथ अपने हिसाब से ज़्यादा तो है, लेकिन फ़ीस बहुत कम थी, जिसकी वजह से उनका जो HR था, उनको वो फीसें टाइम से नहीं दे पाते थे। गवर्नमेंट ऑफ गिलगित बल्तिस्तान एक ग्रांट दिया करती है, उस ग्रांट को भी चीफ मिनिस्टर साहब ने कुछ 30% उसमें इजाफा किया था, और वो उनको मिल भी चुका है। तो हल्का नंबर 2 से जीतने वाला जो भी मेंबर होता है, वो उस स्कूल के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का मेंबर होता है। तो बाय डिफ़ॉल्ट में उस स्कूल का मेंबर, तो लास्ट टाइम चीफ मिनिस्टर साहब को दावत दी गई थी उस पब्लिक स्कूल में, वहाँ मैं भी उनके साथ मौजूद था। तो वहाँ पे स्कूल के असातिज़ा और मुलाजमीन, उनके सर्विस स्ट्रक्चर का एक मसला है, जो बहुत बड़ा देरीना उनका मुतालबा है, क्योंकि ये स्कूल वफाक ने बनाया था। अब गिलगित बल्तिस्तान की हुकूमत ने, ज़ाहिर है, उनको कोई शक्ल दे के कानूनी लवाजमात को पूरा करके ही उनका सर्विस स्ट्रक्चर दिया जा सकता है। तो उस पर एक कमेटी बनी थी, कमेटी ने 2-3 मीटिंग्स की, और फिर BOG का जो चेयरमैन वो फोर्स कमांडर हैं, तो वो ख़ुद भी कीन हैं, इंटरेस्टेड हैं कि इनका इशू हल हो। आज के इस फोरम में 5 करोड़ 50 लाख रुपए उनको एक ग्रांट इन एड, जो उनका अभी तक का जो खसारा, उसको रिकवर करने के लिए वो सामने लेकर आ गए। तो काबीना ने, तमाम मिनिस्टर्स ने, चीफ मिनिस्टर साहब ने फैसला ये किया कि बजाय इनको जल्दबाजी में हम 5.5 करोड़ रुपए, तो कोई इशू नहीं है, वो तो एग्रीड है 100%। तो बेहतर ये होगा कि उनका वो जो सर्विस स्ट्रक्चर का इशू है, जो भी रिटायर होता है तो उसका कोई फ्यूचर नहीं है। इस वक्त पब्लिक स्कूल के उन मुलाजमीन और असातिज़ा का कोई फ्यूचर नहीं है, तो उनका फ्यूचर का फैसला महीना 1.5 के अंदर हम करेंगे। यही BOG जो है, वो चीफ मिनिस्टर साहब ने इसकी खुद जिम्मेदारी ली है कि वो खुद एंगेज करेंगे BOG के तमाम मेम्बरान को अपने पास बुला के या कहीं ऐसी जगह मीटिंग करके। तो इसका इंशाल्लाह उनका वो देरीना मुतालबा तमाम असातिज़ा से लेके उनके जो छोटे लेवल का जो भी स्टाफ है, और लिटरली 5.5 करोड़ रुपए उनको आज हमने प्रिंसिपली एग्रीड किया। बट
ونس فار آل یہ ایشو ہم ریزالو کر کے مہینہ اور 1.5 مہینے کا ہم نے ٹائم اس کا لیا. تو دوسرا ہمارا جی بی ڈی ایم اے کے لیے کچھ کنٹیجنٹ پیڈ کچھ ملازمین 6-8 ان کو چاہیے تھے. یقیناً ان جی بی ڈی ایم اے گلگت بلتستان کا اہم ایک ڈپارٹمنٹ ادارہ سمجھا جاتا ہے. ٹیکنیکل ان کو ایچ آر کی ضرورت ہوتی ہے, ان کے پاس ڈوزرز, ایکسکویٹرز وغیرہ وغیرہ ایسی قسم کی مشینریز ہوتی ہیں. تو نیڈ بیسس پہ چونکہ کنٹیجنٹ کی جاب کوئی بھی سیکٹری نہیں دے سکتا, یہ کابینہ سے اجازت لینی پڑتی ہے, تو نیڈ بیسس پہ اس کو ہم نے اپروو کیا ہے. اور ایک بڑا پرانا اور دیرینہ مطالبہ تھا, کچھ ہمارے پی ڈبلیو ڈی کے آر ٹی ای کے ورک چارج کے امپلائز تھے 31 امپلائز, ان کے ریگولرائزیشن کا ایک کیس تھا, وہ آج اپروو کر دیا ہے. وہ کافی ٹائم سے بات دوڑ وہ کر رہے تھے, پچھلے دونوں ادوار میں بھی انہوں نے بڑی کوشش کی, کہ وہ نہیں ہو سکا. تو آج ہم نے ان 31 ملازمین جو لیفٹ اوور جس کو آپ کہیں کہ وہ رہ گئے تھے کسی نے کسی غلطی کی وجہ سے یا اپنی یا پھر ڈپارٹمنٹ کی جو بھی ہو, تو ان کی پھر وہ اسکروٹنی فوڈ ڈپارٹمنٹ نے کر کے ہر چیز ان کا چیک کیا اور آج اس کو اپروول ہم نے دے دیا ہے. بلتستان کا جو روڈ ہے جے صاحب جس کو کہتے ہیں جگلوڈ سکردو روڈ, اس روڈ کا ایشو یہ آ رہا تھا کہ ان کی کمپنسیشن کا کیس تھا, ان کی زمین ٹائٹلنگ میں نہیں تھی, انتقالات کے ایشوز تھے, لوگوں کے پاس 100-200 سالوں سے قبضے میں گھر ہے لیکن اس کا انتقال ان کے اس پہ نہیں تھا. تو آج سی ایم صاحب نے یہ مارچ کے مہینے میں جب سکردو گئے تھے اس وقت ہی ان کے ساتھ کمٹ کیا تھا, کیونکہ آج باقاعدہ طور پہ فورم نے اپروو کیا ہے کہ جتنے لوگوں کی اس پورے حرامش سے لے کے ڈی سی گلگت بھی آج موجود تھا, ڈی سی سکردو بھی زوم پہ تھا, تو ان کو حکم جاری ہوا کہ جس کی جتنے قبضے میں زمین ہے وہ اسی بندے کی ہے, یہ کوئی خالصہ وارثہ ایسی چیزیں بالکل نہیں ہیں. ان کی زمینیں ارجنٹ بیسس پہ اور بہت جلد ان کے نام پہ انتقال کر کے ان کا جو کمپنسیشن بنتا ہے اس طرف آپ نے بڑھنا ہے. تو یہ بہت بڑا ایک فیصلہ ہے گورنمنٹ کی طرف سے. اچھا, ابھی سب سے بڑا جو ایشو ہے اس کے لیے تھوڑا سا سرخی تو بنے گی, تھوڑا بہت میں اپنے اس پہ کرتا ہوں کیونکہ بہت زیادہ یہ انفارمیشن منسٹر باتیں بھی زیادہ کرتا ہوتا ہے, تو ڈیٹیل جو ہے میرا بھائی جاوید صاحب بتائے گا. میں اس کے کرکس جو کانٹریکٹ کنٹیجنٹ اور پی ایس ڈی پی کے اور یہ ہمارے ملازمین ہیں تمام, جس میں ایکٹ جو آپ کو پتہ ہے, اس میں کانٹریکٹ امپلائیز کی تعداد جو فلٹر ہو کے, آپ کو تھوڑا عجیب بھی لگے گا میں اگر فگر آپ کو بتاؤں, فرمائشی پروگرام پہلے ادوار میں چلتے رہے, اب جب انصاف کی پارٹی آئی ہے تو انصاف حقیقی معنوں میں ہوتا ہوا کسی کے سامنے نظر آ جائے, بھلے میرا سامنے بھائی ہی کیوں نہ ہو, اگر وہ انلیگل طریقے سے لگا ہے, فیک فج فراڈ سے لگا ہے, تو ہی ہیز ٹو بی فائڈ, اس کو سائڈ ہونا. تو کنٹریکٹ امپلائیز کی کل تعداد 552 ٹوٹل. اور گلگت بلتستان کے جو اے ڈی پی کے جو پروجیکٹس ہیں, اے ڈی پی کے پروجیکٹس کے امپلائیز کی تعداد 923 ہے, اور پی ایس ڈی پی کے جو پروجیکٹس کے امپلائیز کی تعداد ہے 211. یہ کل ملا کے آپ کے 1686 بنتے ہیں. اس میں آج جو ون گو میں جو فیصلہ ہوا ہے وہ کانٹریکٹ ایکٹ جو اسمبلی میں پچھلی گورنمنٹ نے پیش کیا اور پاس کیا 2020 میں, اسی ایکٹ کی روشنی میں ہم نے اپنے گلگت بلتستان کے امپلائیز کے ساتھ وعدے کیے. وعدہ ہم نے یہ کیا کہ جو ایکٹ کہتا ہے
اور ایکٹ کے اندر جو بھی خامیاں ہیں ان کو دور کر کے آپ کا کام انشاءاللہ ہمارے اوپر لازم ہے، فرض ہے، ہم کریں گے۔ یہ ہم نے ان کے دھرنوں میں، جلسوں میں، اور جب بھی وہ انڈیویجول ہمارے ساتھ اپروچ جب انہوں نے کیا، ہم ان کے لیے پازیٹیو تھے، اور آج اس کا نتیجہ باقاعدہ طور پہ سامنے بھی رکھنا چاہ رہے ہیں۔ اس میں سب سے پہلے ظاہر ہے ایک فیصلہ آپ کرتے ہیں تو قانون، آئین اور پھر ڈپارٹمنٹ کے اپنے رولز اینڈ ریگولیشنز، ان سب کو سامنے رکھ کے آپ نے فیصلے کرنے ہوتے، حکومت اسی کا نام۔ تو وہ امپلائیز، وہ ملازمین جنہوں نے باضابطہ طور پہ تمام کوڈل فارمیلٹیز پوری کر کے جو ٹیسٹ انٹرویو کے ذریعے جاب پہ لگے، بھلے وہ آفیسر ہو یا چھوٹے گریڈ کا، ان کی تعداد ہے 337۔ وہ ون گو میں ریگولر ہو جائیں گے۔ آج سی ایم صاحب نے فیصلہ کیا، کابینہ نے، مطلب سی ایم اور پلس کابینہ، اس کی تعداد 337 ہے جو پراپر چینل سے آئے۔ وہ ملازمین جو تھرو پراپر چینل نہیں آئے، ان کی تعداد ہے 215۔ اب سوال یہ ہے کہ ان کے ساتھ کیا ہوگا؟ وہی ہماری جو ایگزسٹنگ کمیٹی ہے، یہ کیس کمیٹی کی طرف ریفر ہوا ہے کہ ہم کمیٹی نے پھر ان کے بارے میں جانچ پرکھ کے کہ آیا سروسز بھی دی ہیں ان لوگوں نے، بھلے وہ تھرو پراپر چینل نہیں آئے، لیکن ان کے مستقبل کا فیصلہ کمیٹی کو ریفر ہوا ہے، اور ہم بہت جلد یہ 215 وہ ملازمین جو تھرو پراپر چینل نہیں آئے تھے، ان کا ہم فیصلہ کریں گے۔ یہ ٹوٹل 552 کی تعداد۔ اس میں پھر اگلا شیٹ آتا ہے جس ڈپارٹمنٹ کے جو ملازمین ہیں، یہ سارے میں اس کی ڈیپتھ پہ ڈیٹیل پہ نہیں جاتا۔ اچھا، پھر آتے ہیں ہمارے PC4 کے جو ملازمین ہیں، جو آپ پروجیکٹ کے ملازمین آپ کہہ سکتے ہیں، اس میں بھی 2-3 کیٹیگریز ہیں۔ ایک کیٹیگری PC4 کی، وہ ملازم جس کے پروجیکٹ کے PC4 پوسٹیں کریٹ ہوئی، کریٹڈ پوسٹ کے ملازمین ہیں 255۔ یہ بھی فیصلہ ہو چکا ہے ان کا کہ ان کا چونکہ پروجیکٹ کمپلیٹ ہوا، کمپلیٹ ہونے کے بعد ان کی پوسٹیں بھی کریٹ ہو کے آ گئی، تو یہ اپنے اس اعتبار سے ریگولر ہو جائیں گے۔ ٹیکنیکل ان کی جو ڈاکومنٹیشنز ہیں وہ بھی سامنے دیکھی جائیں گی۔ باقی ڈپارٹمنٹ کا کام ہے، وہ اپنا وہ کام کریں گے۔ پھر 207 وہ ملازمین ہیں جو پروجیکٹس پہ لگے ہیں، بٹ ان کے PC4 ابھی کمپلیٹ ہو کے نہیں آئے، سبمٹ ہو چکے ہوئے، کافی پہلے سے سبمٹ ہوئے ہیں۔ جیسے ہی وہ ریگولر ہو کے آتے ہیں اور ادھر ہمارے پاس پوسٹیں بچتی ہیں، ہوتی ہیں، تو ان کو ریگولر کیا جائے۔ پھر آن گوئنگ پروجیکٹس ہمارے پاس کے جو ملازمین ہیں وہ 461 ہیں۔ تو اس میں بھی تمام محکموں کے ملازمین ہیں جو گلگت بلتستان کے ADP کے پروجیکٹس کے جو میں نے بات کی ہے، لائک میں اپنے ڈپارٹمنٹ کی بات کروں، انفارمیشن ڈپارٹمنٹ، ایک پروجیکٹ تھا انفارمیشن ڈپارٹمنٹ کا، اس میں انیشیلی میرے خیال سے کوئی 18 ملازمین لگے تھے۔ ایک کی شاید مجھے پتہ چلا بعد میں کہ وہ دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں، تو اس طرح کر کے 16 یا 17 جو پروجیکٹ بھی کمپلیٹ ہوا ہے، ان کی پوسٹیں بھی آ گئی ہیں۔ تو PC4 مینس کی یہ پرپیچول نیچر کی جابس تھی، وہ اس میں فال کریں گے تو وہ آ جائیں گے۔ اسی طرح اور بھی بڑے LGNRD ڈپارٹمنٹ ہے، فارسٹ ہے، پھر PND ہے، تو وہ انشاءاللہ اس طرح سے ریگولر ہو جائیں گے۔ اور پھر PSDP کے پروجیکٹس کے حوالے سے ہمارے پاس جتنے پروجیکٹس PSDP کے یہاں پہ گلگت بلتستان میں اس وقت آن گوئنگ ہیں،
ان کا بھی جن کی پوسٹیں وقت کے ساتھ ساتھ آئیں گی ان کو اسی طرح سے ریگولر کیا جائے گا. یہاں ڈپینڈ کرتا ہے کہ ان کی پوسٹیں کب کریٹ ہو کے آتی ہیں. پھر لاسٹلی جو کنٹینجنٹ ملازمین ہیں جن کی تعداد کمپیریٹیولی اس سے زیادہ ہے, ان کا تو ایکٹ میں باقاعدہ کلیئر کٹ لکھا ہوا ہے کہ ان کے کریشنز کے لیے فیڈرل گورنمنٹ کو ہم نے خط لکھنا ہے. وہ ایکٹ کے اندر لکھا ہوا ہے اور وہ خود بھی اس چیز کو وہ کرتے ہیں, وہ ہم نے بھیج دیا. اور جن کی پوسٹیں یہاں پہ اویلیبل ہیں وہ اسکلفل ہے, اس پوسٹ پہ وہ پراپر چینل سے لگا ہے, تو یقیناً ود دا پیسج آف ٹائم ان کو اس اگینسٹ ویکنٹ پوسٹ ان کو لگا دیا جائے گا. تو یہ ٹوٹل لب لباب تھا. باقی جاوید منوا صاحب مزید اس کے اوپر ڈیٹیل